sünnetini şu yerde oku, farzını Mekke. Haranda. ناظرین ہم حضرت خواجہ درویش محمد نقشبندی رحمت اللہ تعالی نور اللہ مرکزہ کی جامع مسجد میں کھڑے ہیں اور یہ ہم آپ کو حضرت کی چلہ گاہ دکھاتے ہیں جہاں حضرت بیٹھ کر خلوتوں کے اندر عبادت فرمایا کرتے تھے یہ روشن ڈالیں بھی ذرا روشن ڈالیں قریب سے دکھائیں ذرا زوم کریں حضرت کی چلہ گاہ سبحان اللہ جی جی اللہ والوں کی مزارات پر ان کی چلہ گاہ میں کے پاس جا کر جو دعا مانگی جاتی ہے رب کریم اس کو قبولیت کا درجہ عطا فرماتا ہے کیونکہ یہ اللہ کے مقرب ہیں اللہ کریم کو یاد کرنے والے حضرت خواجہ درویش محمد رحمت اللہ تعالی جب یہ پہاڑ پہ کھڑے ہو کے اللہ اللہ کیا کرتے تھے تو جنگل کے جانور حضرت کے پاس اکٹھے ہوتے اور وہ حضرت کے ساتھ آ کر اللہ کا ذکر کی انسان تو انسان رہے جانور بھی آپ سے اتنے مانوس تھے اور یہ آپ کے سلسلے کا فیض ہے جو گلی گلی کوچا کوچا کریا کریا گوٹ گوٹ کنٹی کنٹی میں پھیلا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کا فیض عطا فرمائے آمین